بسم الله الرحمن الرحيم باب خيار العيب اذا اطلع المشتري على عيب في المبيع فهو بالخيار ان شاء اخذه بجميع الثمن وان شاء رده وليس له ان يمسكه وياخذ النقصان وكل ما اوجب نقصان الثمن في عاده التجار فهو عيب والاباق والبول في الفراش والسرقه عيب في الصغير ما لم يبلغ فإذا بلغ فليس ذلك بعيب حتى يعاوضه بعد البلوغ والبخر والدفر عيب في الجارية وليس بعيب في الغلام إلا أن يكون من داء فيصير كالمرض والزنا وولد الزنا عيب في الجارية وليس بعيب في الغلام وإذا حدث عند المشتري عيب ثم اطلع على عيب كان عند البائع فله أن يرجع بنقصان العيب ولا يرد المبيع إلا أن يرضى البائع أن يأخذه بعيبه وإن قطع المشتري الثوب فوجد به عيبا رجع بالعيب وإن خاطه أو صبغه أو لت السويق بثمن ثم اطلع على عيب رجع بنقصانه وليس للبائع أن يأخذه بعينه ومن اشترى عبدا فأعتقه أو مات ثم اطلع على عيب رجع بنقصانه فإن قتل المشتري العبد أو كان طعاما فأكله ثم اطلع على عيب لم يرجع عليه بشيء في قول أبي حنيفة وقال أبو يوسف ومحمد يرجع بنقصان العيب ومن باع عبدا فباعه المشتري ثم رد عليه بعيب فإن قبله بقضاء القاضي فله أن يرده على بائعه الأول وإن قبله بغير قضاء القاضي فليس له أن يرده على بائعه الأول ومن اشترى عبدا وشرط البائع البراءة من كل عيب فليس له أن يرده بعيب وإن لم يسمى جملة العيوب ولم يعدها بائع کے بیان میں ایک باب ہے باب و خیار العیب عیب کے اختیار لینے کا بیان اس میں کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کوئی چیز خریدی پھر خریدنے کے بعد آپ نے جو ہے دیکھا کہ اس میں تو ایک عیب ہے اور وہ عیب جو ہے مبی کے پاس ہی والا عیب ہے آپ کے پاس آ کر وہ اس چیز میں عیب نہیں آیا بلکہ وہ عیب پہلے سے ہی اس میں موجود تھا لیکن خریدتے وقت اس عیب کا اظہار نہیں کیا گیا تھا تو اب آپ کو اختیار ہے کہ آپ چاہیں تو پوری قیمت میں وہ سامان رکھ لیں اپنے پاس صبر کر کے اور اگر چاہیں تو اس کو واپس کر دیں نقصان کو لینا جائز نہیں ہے کہ جناب میں نے بائک آپ سے خریدی آپ نے بولا تھا سب اس کا صحیح ہے لیکن بعد میں پتہ چلا کہ اس کا انجن گیا ہوا ہے اب میں نے 20,000 میں آپ سے بائک خریدی تھی 3,000 روپے کا انجن بن رہا ہے تو ایک کام کیجیے 20,000 میں سے مجھے 3,000 واپس کر دیجیے ایسا نہیں چلے گا آپ کو دو اختیار ہے یا تو آپ یہ کہیں کہ چلیں ٹھیک ہے عیب کے ساتھ ہی مجھے قبول ہے یا آپ یہ کہیں کہ مجھے آپ کی بائک نہیں چاہیے کیونکہ آپ نے جو کہا تھا کہ اس میں سب صحیح ہے اس کا انجن صحیح نہیں ہے ٹھیک ہے آپ مجھے 20,000 روپے دے دیجئے بائک لے لیجئے یہ طریقہ ہے عیب کہتے کس کو ہیں تو سامان میں ہر ایسی خرابی ہے نا بیچی جانے والی چیز میں ہر ایسی خرابی جس کے سبب سے وہ چیز کی مارکیٹ ویلیو جو ہے وہ کم ہو جائے مارکیٹ ویلیو مارکیٹ میں اس سامان کی قیمت میں کمی آ جائے ٹھیک ہے اس عیب کو کہا جاتا اس کمی کو کہا جاتا ہے عیب ٹھیک ہے یعنی تاجروں کی نظر میں کسی سامان میں عیب کا مطلب یہ ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے اس سامان کی قیمت میں کمی آ جائے یعنی وہ اگر عیب نہ ہوتا تو نارمل قیمت رہتی مثال کے طور پر سیب نارمل 200 روپے کلو بکتا ہے ٹھیک ہے لیکن جو سیب میں داغ آ جائے یا ٹیڑھا میڑھا ہو یا اس طرح سے جو بھی تو اس کی قیمت کم ہو جاتی ہے پیاز جو ہے سوکھے چھلکے کا اس کی قیمت کچھ اور ہے اور اگر کچا چھلکا ہے اس کی قیمت کچھ اور ہو جاتی ہے یا جوائنٹ والے پیاز ہے اس کی قیمت کچھ اور ہو جاتی ہے تو پیاز میں جوائنٹ کا ہونا عیب ہے تو اگر کسی نے کہا کہ میرے پاس بالکل سالم پیاز ہے فریش پیاز ہے یوں کہا اور بعد میں آپ نے باکس کھولا تو اس نے دیکھا کہ ارے اس میں تو عیب ہے یہ تو کچے اس کے پتے بھی سوکھے نہیں ہیں یا جوائنٹ والے پیاز ہیں تو آپ کو اختیار رہے گا کہ اتنی قیمت میں وہ سامان رکھ لیں یا اس کو واپس کر دیں کہ مجھے نہیں چاہیے ٹھیک ہے یہ اس کو عیب تو اگر عیب کو ظاہر کر کے آپ نے سامان لیا ہے جیسے اس سامنے والے نے عیب ظاہر کر دیا کہ بھیا میں آپ کو یہ سامان دے رہا ہوں اس میں یہ کمی ہے اور پھر بھی آپ نے لے لیا تو اب آپ کے پاس خیار عیب نہیں رہے گا
خیار عیب کب رہے گا کہ جب بیچنے والے نے اپنے سامان کے عیب کو آپ کے سامنے ظاہر نہیں کیا، یوں ہی چپکا دیا، اور آپ گھر پہ آئے پھر آپ کو پتہ چلا کرے اس میں تو یہ پرابلم ہے، یہ تو خریدتے وقت کچھ اس نے بتایا نہیں تھا. اب آپ کو اختیار ہے کہ آپ چاہیں تو اس کو جا کر کے واپس کر دیں، ٹھیک ہے، یا رکھ لیں. بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی باپ کے تحت جو باتیں ہیں؟ جی استاد. ترجمہ دیکھیے، کہتے ہیں اذا اطلع المشتری علی عیب فی المبیع، جب خریدنے والا مبیع میں یعنی جس سامان کو خریدا ہے اس میں کسی عیب پر خبردار ہو جائے، اطلاع پالے، فہو بالخیار، تو اسے خیار عیب ہے، خیار عیب حاصل ہے. ان شاء اخذہ، اگر چاہے تو اسے لے لے، بے جمیع ثمن، پوری قیمت میں، یعنی جو قیمت طے ہوئی تھی وہ اس پر صبر کر لے. وہ ان شاء ردہ، اور اگر چاہے تو سامان لوٹا کر اپنی قیمت واپس لے لے. وہ ان شاء ردہ، اور اگر چاہے تو اس کو لوٹا دے. ولیس لہو، اور اس کے لیے جائز نہیں ہے، یعنی بیچنے خریدنے والے کے لیے، کیا ایم سے کہو کہ وہ سامان کو روک لے، امسک یمس کے امساک روکنا، کہ وہ سامان کو رکھ لے، ہو زمین میں سے مراد وہ سامان، اس کو رکھ لے، و یا اخذ النقصان، اور نقصان لے، یہ درست نہیں ہے. جیسے میں نے بائک کی مثال دی کہ انجن خراب تھا، سامنے والے نے بتایا نہیں، آپ نے گھر خرید کر کے لایا 20,000 میں، اب مستری بول رہا ہے کہ اس میں 3,000 کا اور خرچہ لگے گا تب گاڑی چلے گی. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ جناب 3,000 مجھے دے دیجیے، یا تو بائک واپس کر کے 20,000 لے لیجئے، یا بائک اپنے پاس رکھ لیجئے 20,000 میں ہی. بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ نہیں اس کا صاحب. جی. نہیں سمجھ میں آئی؟ آواز نہیں آ رہی، کیا بول رہے ہیں؟ اگر ظاہر ہوا ہے تو آپ کو دو ہی آپشن ہے، یا تو آپ اس بے کو ختم کر دیں کہ مجھے نہیں چاہیے آپ کی گاڑی، مجھے 20,000 دے دیجئے، یا نہیں تو پھر آپ گاڑی کو رکھے رہیے صبر کر کے. یہ نہیں کر سکتے کہ 3,000 انجن میں خرچہ ہے اس لیے مجھے 3,000 واپس کر دیجئے. اتنی موٹی بات آپ کی بہت باریک عقل میں آ گئی کہ نہیں آ گئی؟ کہ ابھی بھی اس مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا؟ جی سمجھ. وکل ما اوجب نقصان الثمن فی عادت التجار فہو عیب، اور ہر وہ بات جو تاجروں کی عادت میں قیمت کی نقصان کا سبب بنے تو وہ عیب ہے. کل ما اوجب، ہر وہ چیز جو ثابت کرے نقصان الثمن، قیمت کی کمی کو، فی عادت التجار، تاجروں کی عادت میں، فہو عیبن، ایسی ہر بات کو کیا کہا جائے گا؟ بولیے. والاباک والبول فی الفراش والسرقۃ عیب فی الصغیر ما لم یبلغ. اب عیب کی کچھ مثالیں بیان کی جا رہی ہے کہ غلام آدمی جو اس زمانے میں غلام بیچے اور خریدے جاتے تھے، غلام مال ہوتا تھا، تو غلام میں کس طرح کی چیزیں عیب مانی جائے گی؟ تو کہتے ہیں کہ الاباق، بھاگنے کی عادت ہونا، والبول فی الفراش، اور بچھونے میں پیشاب کرنے کی عادت ہونا، والسرقۃ، اور چوری کرنے کی عادت ہونا، عیبن، عیب ہے. فی الصغیر، لیکن کس غلام میں؟ بولیے. صغیر میں مال، چھوٹے غلام. ہاں چھوٹے غلام، چھوٹے میں جب تک کہ بالغ نہ ہوا ہو. فَإِذَا بَلَغَ، پھر جب وہ بالغ ہو جائے، فَلَيْسَ ذَلِكَ بِعَيْبٍ، تو اب یہ چیزیں اس کے لیے عیب نہیں کہلائے گی کہ جناب وہ چھوٹے میں بھاگتا تھا، بچپن میں چوری کرتا تھا، بچپن میں جو ہے وہ پیشاب بستر میں پیشاب کر دیتا تھا، یہ چیزیں کر دیتا تھا، اب یہ عیب نہیں. حتیٰ یعاودہ بعد البلوغ، یہاں تک کہ بالغ ہونے کے بعد بھی ان چیزوں کا وہ اعادہ کرے، ان چیزوں کو دہرائے، ان چیزوں کی عادت لگ جائے. حتیٰ یعاودہ، یہاں تک کہ اس کی عادت لگ جائے بعد البلوغ، بالغ ہونے کے بعد، یعنی بالغ ہونے کے بعد بھی وہ پیشاب کر رہا ہے بستر میں، بالغ ہونے کے بعد بھی اس کو بھاگنے کی عادت نہیں چھوٹی ہے، بالغ ہونے کے بعد بھی چوری کر رہا ہے، تو اب جو ہے یہ کیا کہلائے گا؟ بولیے. عیب کہلائے گا.
عیب پہلے. والبخر والظفر عیب فی الجاریہ. بخر کہتے ہیں منہ سے آنے والی بدبو کو, اور ظفر دال سے, دفر دال سے, دفر کہتے ہیں بغل سے, دونوں بغل سے آنے والی بدبو کو, پسینے کی بدبو بعض لوگوں کی بہت زیادہ ہوتی ہے. تو منہ کی بدبو اور بغل کی بدبو, مراد ایسی بدبو کہ وہ بولے تو پورا کمرہ جو ہے وہ مہک جائے اس کے معطر معطر مہک سے. اور دفر کہتے ہیں کہ بغل اٹھائے تو آس پاس کے لوگ بے ہوش ہو کر گر جائے, ایسی بدبو آتی ہو. مطلب بہت زیادہ بدبو ہو. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ راستے سے گزرے تو اگل بغل میں بدبو آنے شروع ہو جاتی ہے, وہ بیماری کی وجہ سے ہوتی ہے کہ پسینے میں کچھ ایسے مواد جو ہے ظاہر ہوتے ہیں جس سے بدبو زیادہ ہوتی ہے, یا جس کا پیٹ خراب ہوتا ہے تو اس کے منہ سے بدبو زیادہ آتی ہے. تو والبخر والدفر عیب فی الجاریہ. لونڈی اگر آپ خریدنے گئے, ابھی تو اس زمانے میں نہیں ہے, یہ ایک اس زمانے کے اعتبار سے مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے جب لونڈی خریدی بیچی جاتی تھی, تو اگر لونڈی کے منہ سے بدبو آتی ہے, اس کے بغل سے بدبو آتی ہے, تو یہ عیب ہے. کیوں؟ کیونکہ لونڈی سے مقصود صرف خدمت نہیں ہوتی, خدمت نہیں ہے, بلکہ اس سے صحبت بھی کی جاتی تھی. تو اب صحبت کرنے جائے گا اور منہ سے سڑی ہوئی بدبو آئے گی تو آدمی کا موڈ خراب ہو جائے گا, اسی لیے یہ دو چیزیں اس میں عیب ہیں. وَلَيْسَ بِعَيْبٍ فِي الْغُلَامِ, لیکن غلام میں یہ عیب نہیں ہے. إِلَّا أَنْ يَكُونَ مِنْ دَائِنْ, ہاں غلام میں اگر یہ دو چیزیں بیماری کی وجہ سے ہو, فَيَصِيرُ كَالْمَرَضِ, تو اب یہ عیب کہلائے گا اور یہ مرض کی طرح ہو جائے گا, بیماری کی طرح ہو جائے گا. جیسے غلام کا مریض ہونا عیب ہے, ایسے غلام کا بیماری کی وجہ سے منہ کے بدبو والا ہونا بھی عیب ہے اور بغل کے بدبو والا ہونا بھی عیب ہے. وَالزِّنَا وَوَلَدُ الزِّنَا عَيْبٌ فِي الْجَارِيَةِ, زنا اور ولد زنا ہونا یہ جاریہ میں لونڈی میں عیب ہے, یعنی لونڈی اگر زانیہ ہے تو وہ عیب مانا جائے گا اس کو, ٹھیک ہے. یعنی خریدنے کے بعد اگر پتہ چلا کر یہ تو جو ہے وہ زانیہ ہے تو یہ عیب ہے, چاہے تو واپس کرے چاہے تو رکھے. ایسے ہی اگر وہ زانیہ تو خود نہیں ہے لیکن اس کی ماں زانیہ تھی, اب لونڈی زانیہ کی اولاد ہے, تو بھی یہ عیب ہے. کیوں؟ کیونکہ اس سے مقصود جو ہے مالک بچہ حاصل کرنا بھی کبھی مقصود ہوتا ہے, تو اب جب بچہ پیدا ہوگا تو لوگ بولیں گے ابھی تیری نانی جو ہے زانیہ تھی. وَلَيْسَ بِعَيْبٍ فِي الْغُلَامِ, اور غلام میں یہ چیز عیب نہیں ہے, کیونکہ غلام سے بچہ پیدا کرنا مقصود نہیں ہے, تو کام کرے گا, بوجھ ڈھوئے گا, چاہے وہ زانی ہو زنا کی اولاد ہو تو بھی کوئی حرج نہیں. وَإِذَا حَدَثَ عِنْدَ الْمُشْتَرِي عَيْبٌ, یہاں سے ایک دوسرا مسئلہ ہے, وقت ہو چکا ہے انشاءاللہ کل پڑھیں گے اس کو.